بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سے انکار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شکریہ۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی پیش کرنے جا رہے ہیں، ٹویوٹا کرولا ایکسل آئی۔ دوستو، یہ گاڑی آپ کو کنورٹ ملتی ہے جی ایل آئی میں، اور اس کی موجودہ لوکیشن آپ کو فیڈرل بی ایریا کراچی مل جاتی ہے۔ دوستو، یہ گاڑی آپ کو 2016 ماڈل میں ملتی ہے۔ ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر لکھا ہوا ہے، وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں اور اپنے آپ کو مطمئن کر سکتے ہیں۔ دوستو، ماشاءاللہ بالکل شائننگ گاڑی آپ کے سامنے ہے، بہترین کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو مل جاتی ہے۔ باہر سے آپ کو تھوڑی سی بھی ہلکی پھلکی ٹچنگ انشاءاللہ نظر نہیں آئے گی۔ بالکل اونر کا یہ دعویٰ ہے کہ 99% آپ کو جینون کلر میں ملنے والی ہے، بالکل صاف ستھری کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو مل جاتی ہے۔ برینڈ نیو ٹائر اس گاڑی میں آپ کو ملتے ہیں، الائی رم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے مل جاتے ہیں۔ 2021 ٹیکس پیڈ یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے، تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بے فکر ہو جانا چاہیے۔ کاغذات کی اگر بات کریں تو کاغذات اس کے بالکل پورے ہیں، کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اوریجنل نمبر پلیٹ بھی آپ کو کاغذات کے ساتھ مل جائے گا۔ دوستو، اگر اندر سے گاڑی کی حالت دیکھی جائے تو آپ کو بالکل کمفرٹیبل سیٹس اس میں آپ کو ملتے ہیں، بالکل بہترین جینون حالت میں یہ گاڑی آپ کو مل جاتی ہے۔ ڈیش بورڈ آپ کے سامنے ہے، صاف ستھرا ڈیش بورڈ آپ کو اس میں مل جاتا ہے۔ ایل سی ڈی اسکرین، بیک کیمرہ، ہیوی میوزک سسٹم لگا ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو اس میں اے سی اور ہیٹر بھی ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں۔ پاور ونڈو، پاور مرر، پاور سٹیرنگ کے آپشن دیے گئے ہیں جس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ انجن سے گاڑی آپ کو 100% 100% بالکل اچھی حالت میں مل جاتی ہے۔ بالکل سیلڈ انجن یہ آپ کو ملتا ہے، ابھی تک کھلا ہوا نہیں ہے، بالکل اوکے انجن آپ کو ملنے والا ہے۔ ساؤنڈ لیس انجن ہے یہ، بالکل آپ کو انجن کے بارے میں بے فکر ہو جانا چاہیے۔ دوستو، اگر گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات کریں تو اونر کے مطابق اس کی جو ڈیمانڈ رکھی گئی ہے 20,25,000 روپے، مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے، آپ بارگیننگ کے بعد مزید بھی اس میں کمی کروا سکتے ہیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکون کو دبائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔